अब चूंकि जिसके पास एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है वो समझता है कि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ। ज़ैन इम्तियाज़ कौन है और शोबा सहाफ़त में कैसे आया? शहर पिंडी भटिया से मेरा ताल्लुक़ है कि मुझे फ़ख्र है कि मैं एक मज़दूर का बेटा हूँ। फिर मुझे ऑफिस से निकाल दिया गया। फिर एक इरफान नामी शख्स जिसका ताल्लुक़ भी पिंडी भटिया से है, उसने सहारा दिया कुछ दिन मुझे लाहौर में। आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बड़ी दिल के करीब हो, जो आपको कभी भूलेगा नहीं? चूँकि फुटपाथ पे सोता रहा, सोने के लिए कभी टेबल का सहारा लिया जाता था तो कभी कुर्सियों का सहारा लिया जाता था। तो जिस ऑफिस में मैं ठहरा हुआ था उनको लगा कि अब ये बच्चा हमारे कंट्रोल में नहीं आएगा, इसकी उड़ान है, ये भाग जाएगा, तो फिर हमें इसका क्या फ़ायदा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुहेल हसन भट्टी। आज मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगा मरूफ सहाफ़ी ज़ैन इम्तियाज़ साहब से, जो आजकल सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। उनके चर्चे ना सिर्फ हमारे इलाके में बल्कि पूरे पंजाब और पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं। आए उनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं उनका अहवाल। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सुहेल, आप कैसे हैं? आप ठीक हैं? खैरियत से हैं आप? जी अल्लाह पाक का शुक्र। ज़ैन भाई, सबसे पहले मेरा सवाल है कि ज़ैन इम्तियाज़ कौन है और शोबा सहाफ़त में कैसे आया? सुहेल भाई, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला। ज़ैन इम्तियाज़ पाकिस्तानी है, पाकिस्तान का शहरी है, पाकिस्तान का बासी है। शहर पिंडी भटिया से मेरा ताल्लुक़ है, जहाँ पर आज हम मौजूद हैं। और आपका सवाल ये था कि शोबे सहाफ़त में कैसे आए। हमने देखा कि हमारे इर्द गिर्द बेशुमार ऐसे वाक़यात होते हैं जहाँ पर लोग जो हैं माज़रत के साथ ज़ालिमों का साथ देते हैं, मज़लूम की आवाज़ को दबा देते हैं। शायद यही गर्ज, यही वो जज्बा, यही वो शौक़ जो कि मेरे इश्क में मुब्तला हुआ। मुझे शोबे सहाफ़त से इश्क हुआ और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं मज़लूमों की आवाज़ को, जो लोग दबा रहे हैं, उनको मज़लूमों की आवाज़ को दबाया ना जाए बल्कि उनकी आवाज़ बुलंद की जाए। इसी वजह से शोबे सहाफ़त में जो है वो मैंने शमूलियत इख्तियार की, मेहनत की और फिर आज भी कोशिश करते हैं कि जो हमारे ज़िम्मे जो ड्यूटियां हैं, जो फ़राइज़ हम निभा रहे हैं, वो बस आसान तरीके से निभाए जाएँ। अच्छा ज़ैन भाई, आपने पिंडी भटिया से सहाफ़त का आगाज़ किया, फिर आप लाहौर की तरफ मुसाफ़िर हुए। आप कैसा देखते हैं पिंडी भटिया की सहाफ़त और लाहौर की सहाफ़त में क्या फ़र्क है? देखिए, सहाफ़त तो होती एक ही है। सहाफ़त एक बहुत ही ऐसा शोबा है कि जिसमें जो कि हम इबादत के तौर पर समझते हैं कि शोबा सहाफ़त जो है वो एक इबादत का ज़रिया है। ये एक बहुत बड़ी इबादत है कि आप खिदमत खल्क़ की में मसरूफ़ होते हैं, लोगों की आवाज़ बुलंद करते हैं, लोगों के हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं। बाकी आप ये कह सकते हैं कि कुछ पिंडी भटिया चूँकि थोड़ा सा बैकवर्ड एरिया है, लाहौर एक गढ़ है, जैसे कि कराची है, इस्लामाबाद है, फिर लाहौर है। तो मैं ये समझता हूँ कि पिंडी भटिया के कुछ सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनको चाहिए कि वो जितने भी यंगस्टर आ रहे हैं, क्योंकि पहले की सहाफ़त ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह रेडियो था, उसके बाद अखबारात के बाद टेलीविज़न का दौर, टेलीविज़न के बाद जो है अब सोशल मीडिया यानी कि डिजिटल मीडिया का दौर आ गया है। अब जदीद दौर की सहाफ़त आ गई है। पहले सहाफ़त करने का तरीक़ेकार मुख्तलिफ होता था। ख़बर लिखी जाती थी, बनाई जाती थी, तहक़ीक़ होती थी, फिर इदारे तहक़ीक़ करते थे, फिर वो 4 से 5 हाथों से गुज़र कर जो है वो ख़बर जो है वो फिर अखबारात की ज़ीनत बनती थी। लेकिन अब चूँकि जिसके पास एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है वो समझता है कि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ। और चलते फिरते मुख्तलिफ हमने देखा है कि बेशुमार ऐसे लोग हैं जो चलते फिरते देखा है कि कहीं ना कोई वाक़या रोनुमा होता है तो टेलीविज़न पे ख़बर बाद में चलती है, पहले वो अपने पेज पे लगा देते हैं कि लो जी यहाँ पर ये हादसा हुआ है। तो पिंडी भटिया में जितने भी सीनियर हजरात मौजूद हैं, बेशुमार ऐसे सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, उनको चाहिए कि वो जितने भी यंगस्टर आ रहे हैं उनको जदीद तरीके से जर्नलिज़म को सिखाया जाए, पढ़ाया जाए। पढ़ी लिखी जर्नलिज़म का फुकदान है। पढ़ लिख के जो लोग सहाफ़त कर रहे हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए, उनके लिए मौक़े फ़राहम करने चाहिए।
تاکہ وہ بھی سیکھ کر شعبہ صحافت میں اپنا اہم کردار ادا کر سکے. بالکل ٹھیک. زین بھائی آپ نے پنڈی بھٹیاں سے صحافت کا آغاز کیا، پھر لاہور کی طرف گئے، آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ آپ ادھر بھی ایک ایکٹیوسٹ کے طور پر جانے جاتے تھے اور وہاں پر بھی آپ چھائے ہوئے ہیں، کیا راز ہے؟ راز بے شمار لوگوں کی دعائیں، شہر پنڈی بھٹیاں کے جتنے بھی لوگ ہیں جو دعائیں کرتے ہیں، ان کی دعاؤں کا یہ جو ہے پھل ہے، ثمر ہے. آپ نے کہا کہ مشکلات کیا پیش آئیں. زندگی میں ایک چیز یاد رکھیے گا، کوئی بھی آپ سکسیس سٹوری کرتے ہیں، کسی بھی شخص کو آپ بلندی پر دیکھتے ہیں تو اس کے پیچھے اس کی کہانی موجود ہوتی ہے. مشکلات مختلف طرح سے ہوتی ہیں. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ مجھے فخر ہے کہ میں ایک مزدور کا بیٹا ہوں. مجھے فخر ہے کہ میں شہر پنڈی بھٹیاں میں پیدا ہوا. مجھے فخر ہے کہ میں شہر پنڈی بھٹیاں کے لوگوں کے ساتھ کام کرتا رہا. مجھے لگتا ہے کہ کرٹیسائز اگر آپ کی زندگی سے تنقید کو نکال دی جائے تو پھر آپ کی کامیابی کا سفر کہیں نہ کہیں رک جاتا ہے. تنقید ہوتی رہنی چاہیے آپ کے کام پر. تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے اصلاح. ٹھیک ہے. مشکلات میں بے شمار ہرڈلز تھی. لائک ظاہری سی بات ہے، والد صاحب جو کماتے تھے وہ صبح جاتے ہیں کما کر لاتے ہیں اور رات کو ہم کھا لیتے تھے. اس طرح اچھی تعلیم حاصل نہیں کر سکے. پنڈی بھٹیاں میں علی آئیڈیل سکول ہے، وہاں سے میں نے پرائمری کیا. اس کے بعد جرا ماڈل سکول ہے، وہاں پر میں نے 8 تک کلاسز کی. اس کے بعد 9th اور 10th میں چنیوٹ کے لیے سفر کرتا تھا. میٹرک میری چنیوٹ سے ہوئی اور پھر یہاں پر آ کے میں مختلف ٹیوشنز پڑھایا کرتا تھا، اکیڈمیز پڑھایا کرتا تھا. پھر اس کے بعد شعبہ صحافت کا شوق بھی تھا، لگن بھی تھی، اور لیکن ایک اچھے استاد کی تلاش بھی تھی، جو کہ تلاش میری بلال اکبر صاحب جن کا تعلق نجی چینل کے ساتھ ہے، بہت سینئر صحافی ہیں، میرے استاد ہیں، بڑا فخر ہوتا ہے. پھر وہاں پر آ کر میرے جو کیا کہتے ہیں استاد کی تلاش تھی وہ ختم ہو گئی. انہوں نے مجھے تراشا، انہوں نے مجھے بنایا. پھر اس کے بعد مجھے اصل پش دیا میرے بہت ہی پیارے بھائی ہیں چودھری بابر شفیق ارائی. انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. مختلف ہرڈلز آئی. ظاہری سی بات ہے کہ آپ کے لیے سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کچھ بھی پیسے نہیں ہوتے، یو آر نتھنگ، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، تو آپ کو کسی نہ کسی ایسے شخص کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ آپ کو کہیں نہ کہیں مورلی سپورٹ کر سکے، فائنینشلی سپورٹ کر سکے، یا پھر آپ کو موٹیویٹ کر سکے. تو میرے ویسے تو تمام اساتذہ کرام نے بڑی سپورٹ کی، بڑا پش کیا، بڑا موٹیویٹ کیا، لیکن ان شخصیات کا بڑا اہم کردار ہے. اس کے ساتھ ساتھ میرے دوست احباب ہیں جن میں یاسر بشیر سیالوی صاحب ہیں، ملک ناصر ہیں، مبشر قادری ہے، بے شمار ایسے صحافی دوست ہیں. ظاہر سی بات ہے نام لوں گا تو وہ بہت ناموں میں ہی جو ہے وہ آپ کا پروگرام چلا جائے گا. تو ہرڈلز آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں. مشکلات بیسیکلی آپ کی کامیابی تک پہنچنے میں آپ کا اہم کردار ادا کرتے ہیں. زین بھائی کوئی ایک واقعہ آپ بتا دیں میرے ناظرین کو جو آپ کو بڑی دل کے قریب ہو، جو آپ کو کبھی بھولے گا نہیں. واقعات تو بے شمار ہیں، لیکن آپ کس طرح کا واقعہ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ مشکلات کے والے سے. مشکلات میں آپ کو میں خیر جب شہر لاہور کی طرف میں نے اپنا سفر کا آغاز کیا تو مجھے کہا گیا کہ آپ اپنی کشتیاں جو ہیں وہ جلا دیں. اور جب میں یہاں سے انٹرچینج کے ذریعے جو ہے وہ جب گاڑی کا سفر کر کے لاہور پہنچ رہا تھا تو میرے پاس ایک ٹیچی ٹائپ تھا، کچھ بیگ سا تھا، اس کے اندر میری کچھ کتابیں تھی. میرے پاس ایک بیگ تھا، اس کے اندر وہ کچھ کپڑے تھے، اور میں شہر لاہور میں چلا گیا. ایک آفس میں میں ٹھہرا کرتا تھا اور اس آفس کے ٹیبل پر میں سویا کرتا تھا. شدید سردیاں تھیں اور اس دور میں نو ڈاؤٹ میرے بہت عزیز و اقارب جو ہے وہ لاہور میں رہتے ہیں، لیکن خودداری بڑی چیز تھی. تو ان دنوں شدید سردی کی لہر تھی، لیکن میرے پاس اوپر اوڑھنے کے لیے بلینکٹ نہیں ہوا کرتا تھا. پھر اس کے بعد سونے کے لیے کبھی ٹیبل کا سہارا لیا جاتا تھا تو کبھی کرسیوں کا سہارا لیا جاتا تھا، ایک سامنے کی طرف، ایک ٹانگوں والی سائڈ پر، ایک سینٹر میں، اور ان کرسیوں 3 کرسیوں کی جو سہارے پر میں سویا کرتا تھا.
پھر کچھ ایسا ہوا کہ جب ظاہری سی بات ہے کہ میری پروان کچھ اور تھی، اڑنے کا شوق تھا، تو وہاں سے نکلا، انٹرویوز وغیرہ دینا شروع کر دیا. تو جس آفس میں میں ٹھہرا ہوا تھا ان کو لگا کہ اب یہ بچہ ہمارے کنٹرول میں نہیں آئے گا، اس کی اڑان ہے، یہ بھاگ جائے گا، تو پھر ہمیں اس کا کیا فائدہ، ہم تو اس کو استعمال ہی نہیں کر سکتے، ہم تو اس کو یوٹیلائز نہیں کر سکتے، ہم اس سے اپنے آفس کے کام نہیں کروا سکتے. ہم تو یہ چاہتے تھے کہ یہ آفس میں رہے، ہمارے بھی کام کرتا رہے اور اپنا بھی یہاں پر رہتا رہے. پھر مجھے آفس سے نکال دیا گیا. پھر ایک عرفان نامی شخص جس کا تعلق بھی پنڈی بٹیاں سے ہے، اس نے سہارا دیا کچھ دن مجھے لاہور میں. پھر 3 دن میں چونکہ فٹ پاتھ پہ سوتا رہا، جیل روڈ رافی گروپس کے بالکل سامنے جو ہے گرین بیلٹ کے اوپر 3 راتیں گزری. لیکن الحمدللہ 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 ہر چیز ایک سبق ہوتی ہے. بڑا خوشگوار زندگی کا مرحلہ گزرا میرے لیے. مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی کی تلخیاں مجھے ایسی ہی لگی جیسے کہ گلاب کا پھول ہے. ظاہری بات ہے جب کامیابی آ جاتی ہے تو تلخیاں بھی جو ہیں وہ ایک پھل کے طور پر کام کرتی ہیں. اچھا